मिलत टाइम्स की वीडियोस देखने के लिए यहाँ क्लिक करके सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज लाइक करें। ताज़ा तरीन खबरों और मज़ामीन के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट www.millettimes.com। हमारी ये वेबसाइट उर्दू, हिंदी, इंग्लिश तीनों लैंग्वेज में मौजूद है। इल्म ही से खुदा को पहचाना, इल्म से ही बुरा भला जाना, इल्म ही सब हुनर सिखाता है, इल्म ही इंसान बनाता है। तालीम की है मशअल गज़ाली इंटरनेशनल, हर सू यही है हलचल गज़ाली। मैं हूं शबीना नाज और आप देख रहे हैं मिलत टाइम्स और आज मैं मिलत टाइम्स में लेकर हाजिर हुई हूं एक खास तालीमी रिपोर्ट। दुनिया में किसी भी कौम की तरक्की का राज एक अच्छी तालीम है और अगर आपके पास अच्छी तालीम है तो आपको इज्जत, दौलत और शोहरत से कोई दूर नहीं रख सकता। लेकिन अगर आप एजुकेशन में पीछे रह जाते हैं तो फिर आप अपनी नाकामी और पसमानदगी के जिम्मेदार खुद हैं। एजुकेशन में पीछे रह जाना ही आज हिंदुस्तानी मुसलमानों की परेशानी और दुख की असल वजह है। अब ऐसे में अगर कोई तालीम का चिराग रोशन करता है तो यकीनन वो पूरी कौम की तरफ से मुबारकबाद का मुस्तहिक है और इसकी हौसला अफजाई होनी चाहिए। आज हम कहानी बयान कर रहे हैं सूबा बिहार में मौजूद सीमांचल के उस इलाके की जहां मुसलमान अक्सरियत में हैं, लेकिन तालीमी कमजोरी की वजह से पसमानदगी की अलामत बन चुके हैं। जी हाँ, अररिया मुस्लिम अक्सरियती इलाका है, लेकिन अच्छी तालीमी इरादों की कमी की वजह से यहाँ के बच्चे बेहतर तालीम से महरूम रह जाते हैं, जिसकी वजह से हुकूमती इरादों में उनकी नुमाइंदगी अफसोसनाक है। इसी तालीमी अंधेरे को दूर करने के लिए नौजवान आलिम, सहाफ़ी, मुसन्निफ और मरकजुल मारिफ एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर मुंबई के लेक्चरर मौलाना मुदस्सर अहमद कासमी अपने साथी मौलाना शाहजहां नदवी के साथ अररिया में अल-गज़ाली इंटरनेशनल स्कूल कायम किया है। ये नौजवान आलमदीन सिर्फ मदरसे से फारिग नहीं बल्कि इन्होंने यूनिवर्सिटी से आला तालीम भी हासिल की। टीचिंग और ट्रेनिंग के मैदान में बड़ा तजुर्बा रखते हैं। 3 मार्च को अररिया शहर के मरकज में मौजूद करबला मैदान में अल-गज़ाली इंटरनेशनल स्कूल का इफ्तिताही प्रोग्राम बहुत ही शानदार तरीके से मुनाकिद किया गया। इस मौके पर अल-गज़ाली इंटरनेशनल स्कूल के फाउंडर डायरेक्टर मुदस्सर अहमद कासमी ने मेहमानों का इस्तकबाल करते हुए ये बतलाया कि हमारे स्कूल में बच्चे और बच्चियों के लिए अलग हॉस्टल, क्लासरूम का इंतजाम है। मुझे ये बताते हुए इंतहाई खुशी हो रही है कि हमने अपने स्कूल का निसाब इस अंदाज से तरतीब दिया है कि मिल्लत के नौनिहाल असरी उलूम में मुल्की और आलमी मेयार पर पूरा उतरने के साथ साथ दीन की भी ठोस तालीम हासिल करें और असरी व दीनी उलूम के इस हसीन संगम के पीछे जो मकसद कार फरमा है वो ये कि एक सच्चा पक्का मुसलमान ही मुल्क व मिल्लत, ख़ानदान और समाज का बेहतरीन खिदमतगार साबित हो सकता है। यही वजह है कि हमने अपने स्कूल से इंसानी सरबलंदी के तालीम का नारा दिया है। स्कूल के चेयरमैन शाहजहां नदवी ने यह भी बतलाया कि अल-गज़ाली इंटरनेशनल स्कूल ने मिल्लत के बच्चों के लिए असरी और दीनी उलूम के मुज़य्यन एक निसाब तैयार किया है। इस निसाब को पढ़ने के बाद बच्चों को अलग से मकतबे या इब्तिदाई मदरसों में पढ़ने की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। बच्चों के लिए हिफ्ज़ कुरान करीम का प्रोग्राम भी बनाया है और स्कूल की बुनियादी तसव्वुर ये है कि मुल्क और मिल्लत को हाफिज डॉक्टर, हाफिज इंजीनियर, हाफिज IPS और हाफिज प्रोफेसर और टीचर मिले। वहीं स्कूल के प्रिंसिपल तस्नीम कौसर ने खास तौर पर लड़कियों के लिए तालीम पर जोर देते हुए ये बतलाया कि समाज में औरत और मर्द की तालीम में तवाजुन नहीं, इस तरक्की याफ्ता नहीं कह सकते। इसी वजह से तरक्की याफ्ता समाज बनाने के लिए लड़कियों की तालीम पर बराबर तवज्जो देने की जरूरत है। प्रोग्राम के सदर हजरत मौलाना तौकीर अहमद कासमी उस्ताद और सदर अंग्रेजी डिपार्टमेंट दारुल उलूम देवबंद अपने सदारती खिताब में इल्म की ज़रूरत पर जोर देते हुए ये बतलाया कि जिस मिल्लत के रहबर मुअल्लिम इंसानियत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़सद हूँ,
وہ ملت تعلیم سے دور کیسے رہ سکتی ہے؟ اور اگر مسلمان تعلیم کے میدان میں پیچھے ہیں تو بہت جلد اس مسئلے کو حل کر لینا۔ I express my sincere gratitude to Hazrat Maulana Mudassir Ahmad Al-Qasmi, the Honorable Director of this Al-Ghazali International School, Maulana Shahnawaz Nadwi Sahab, the Chairman of this, Shah Jahan Nadwi Sahab, the respected Chairman of this International Ghazali School, and their whole team, and congratulate them for conducting such a wonderful program. میرے محترم بھائیوں، تعلیم کے اوپر بہت سارے لوگوں نے اپنی اپنی بات رکھی ہے۔ میں بھی اس کے بارے کے تعلق سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ تعلیم کی اہمیت کے لیے صرف اتنا کافی ہے کہ جو شخصیت دنیا کے اندر سب سے بڑی آئی ہے، جس کی تعریف نہ صرف یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمائی اس آیت مبارکہ کے ساتھ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، اور دوسری آیت میں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور اس کے علاوہ بے شمار آیات میں خاص طور سے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کے اندر جس کی تعریف نہ صرف یہ کہ محدثین نے، علماء کرام نے فرمائی، بلکہ دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ آئے، چاہے وہ مسلمان ہوں چاہے غیر مسلم دانشوران ہوں، اگر انہوں نے تعصب کا چشمہ اتار کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا تو یہ بات ماننے پر مجبور ہوئے کہ محمد عربی جیسی شخصیت دنیا کے اندر نہیں آئی۔ مہمان خصوصی جناب ڈاکٹر رضی احمد قاسمی، ہیڈ مرکز گروپ آف اسکول ہوجائی آسام نے اپنی تقریر میں سامعین میں اپیل کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ تعلیمی انقلاب کے لیے ہم قربانی پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے ہم اپنی ضروریات کو کم کر لیں لیکن اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم ضرور دلوائیں۔ سب سے پہلے رب ذوالجلال کا میں بے حد شکر گزار ہوں کہ ایک تاریخی اور سنہرے موقع کا میں ایک گواہ بن رہا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ الغزالی انٹرنیشنل اسکول کے ذمہ داران، اس کے چیئرمین، ڈائریکٹر اور ان کی پرنسپل صاحبہ اور ان کی ٹیم کے تمام افراد کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ساتھ ہی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور صرف یہی نہیں کہ ہمارے یہ حضرات بلکہ ان کے فیملی کے وہ افراد، ان کے والدین، ان کے گارجین حضرات کو بھی میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اپنے بچوں کو ایک عظیم مشن کے لیے، ایک عظیم کام کے لیے فارغ کیا ہے۔ اس کے اثرات بہت جلد انشاءاللہ العزیز آپ کو محسوس ہوں گے۔ پروگرام کے مہمان اعزازی جناب ڈاکٹر حفظ الرحمان قاسمی نے یہ بتلایا کہ دنیا میں اسی قوم کا سکہ چلتا ہے جن کے ہاتھ میں معیاری قدایت کے لیے تعلیم ہو۔ اسی لیے مسلمان اگر اپنے ہاتھوں میں قدایت چاہتے ہیں تو انہیں زمانے کی رفتار کے حساب سے تعلیم کو اپنانا ہوگا۔ حضرت مولانا مدثر احمد قاسمی صاحب ان چند خوش نصیب لوگوں میں ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علمی اور فکری بلندی کے ساتھ ساتھ عملی دنیا کا بھی ہیرو بنایا ہے۔ جو سوچتے ہیں وہ کرتے ہیں اور جو کرنا چاہتے ہیں اس کو بہت اچھی طرح سے سوچ لیتے ہیں۔ بہت اچھی طرح سے سوچنے کے بعد جو قدم بھی اٹھاتے ہیں، میں نے دیکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں عام طور پر کامیابی عطا کرتا ہے۔ انہوں نے یقیناً یہاں پر الغزالی انٹرنیشنل اسکول کی بنیاد رکھ کر ایک بہت بڑا قدم اٹھایا ہے جس کے لیے وہ لائق مبارکباد ہیں۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ انہیں بے حد کامیابی عطا فرمائے۔ مہمانان کے ہاتھوں اسکول وین، کمپیوٹر لیب، آفس، کلاس روم اور ہاسٹل کا افتتاح کیا گیا۔
اور مہمانوں کی موجودگی میں ایک بڑی تعداد میں بچوں کے داخلے کی کارروائی مکمل کی گئی۔ اسکول کے سرپرست مولانا آفتاب عالم مظہری نے کہا کہ آپ ہمیں اپنا بچہ دیجیے اور ہم آپ کو اور ملک کو روشن مستقبل دیں گے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ سیمانچل بھر سے الغزالی انٹرنیشنل اسکول میں بچوں کا داخلہ جاری ہے اور لمیٹڈ سیٹ ہونے کی وجہ سے انتظامیہ نے پہلے آؤ اور پہلے پاؤ کی پالیسی اپنائی ہے۔ آئے گا جو یہاں پر ایک دن بڑا بنے گا، راحت ہر ایک ملے گی، علم و عمل ملے گا۔ گویا ہے ماں کا آنچل غزلالی انٹرنیشنل، ہر سو یہی ہے ہلچل غزلالی انٹرنیشنل۔ ہمارے اس پروگرام میں فی الحال اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیں اور دیکھتے رہیں ملت ٹائمز۔ تعلیم کی ہے مشعل غزالی انٹرنیشنل۔ یہ پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ ملت ٹائمز کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے یہاں کلک کر کے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ فیس بک پر ملت ٹائمز کا پیج لائک کریں، ٹویٹر اور دیگر سوشل اکاؤنٹ کو فالو کریں۔ ملکی و عالمی حالات پر تازہ ترین نیوز اور تجزیہ پڑھنے کے لیے کہیں بھی کبھی بھی لاگ آن کریں www.millettimes.com۔ اردو، انگلش، ہندی تینوں زبانوں میں موجود ہے یہ ویب سائٹ۔ سرکاری، سیاسی دباؤ اور کارپوریٹ سے آزاد ایماندارانہ صحافت کو فروغ دینے میں آپ ہمیں اپنا تعاون پیش کریں۔ تفصیلات ڈسکرپشن میں ہیں۔